السلام علیکم ور آج میں آپ کو ہائیڈرالین کف سرپ پر ریویو دوں گا۔ یہ سرپ ہارڈکٹیو کف کے لیے دیا جاتا ہے، بلغمی کھانسی کے لیے دیا جاتا ہے جب کسی بندے کو نزلہ ہوا، زکام ہوا، چیسٹ انفیکشن ہوا یا آسما ہے، دمہ ہے، کسی کو سی او پی ڈی ہے، کرونک پلمونری ابسٹرکٹیو ڈیزیز ہے جس کی وجہ سے ان کی کھانسی ہے، کھانسی کے ساتھ میوکس ہوتی ہے، بلغم ہوتی ہے، تو ان بلغم کو خارج کرنے کے لیے، بلغم کو ختم کرنے کے لیے، ان کھانسی کو کفنگ کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ اس ہائیڈرالین سرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ جب کسی کو نزلہ ہوا ہے، چیسٹ انفیکشن ہوا ہے، فیپلوم انفیکشن ہوا ہے جس کی وجہ سے سانس کی نالی میں تنگی آ جاتی ہے، سویلنگ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے سانس لینے میں دشواری آتی ہے، خشک کھانسی ہوتی ہے، بلغمی کھانسی ہوتی ہے، الرجی کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہے، یا اولڈ ایج میں جب کھانسی ہوتی ہے، یا وہ لوگ جو سگریٹ بہت زیادہ پی رہی ہے، اس سگریٹ پینے کی وجہ سے اس کی جو کھانسی ہوتی ہے، یا جو لوگ دمہ کی بیماری کی شکار ہے اس کی وجہ سے جو کھانسی ہوتی ہے، یا میوکس جمع ہوئی ہے، بلغم جمع ہوئی ہے، تو ان سارے مسائل کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ اس ہائیڈرالین سرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے استعمال سے آپ کی جو کھانسی ہے، جو بھی کھانسی الرجی کی وجہ سے ہوتی ہے، انفیکشن کی وجہ سے ہوتی ہے، نزلہ زکام کی وجہ سے ہوتی ہے، دمہ کی وجہ سے ہوتی ہے، ان سے آپ مستقل طور پر چھٹکارا پا سکتی ہے۔ چھوٹے بچے ہیں یا ایڈلٹ لوگ ہیں جو بھی ہے یہ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ شوگر کی مریض بھی استعمال کر سکتے ہیں، شوگر پری کپ سرپ ہے، اس کے استعمال سے کھانسی مکمل طور پر چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میڈیسن کی تھوڑے بہت سائیڈ افیکٹ بھی ہو سکتے ہیں، جیسا اس کے استعمال سے نازی اور وامٹنگ ہو سکتی ہے، عنودی پیدا کر سکتی ہے یہ میڈیسن، اس سے ڈیزینس بھی ہو سکتی ہے۔ اگر اس کی ڈوز کو دیکھا جائے تو چھوٹے بچوں کے لیے آپ ایک چمچ دن میں 3 دفعہ دینا ہوگا، اور ایڈلٹ کے لیے 2 چمچ دینا ہوگا، صبح، شام اور دوپہر۔ اس کے استعمال سے آپ کی جو کھانسی ہوتی ہے، بلغمی کھانسی ہوتی ہے، خشک کھانسی ہوتی ہے، ڈرائی کپ ہوتی ہے، پروڈکٹیو کپ ہوتی ہے، الرجی کی وجہ سے ہوتی ہے، اس سے آپ مستقل طور پر چھٹکارا پا سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔